बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। कराची के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज ने मुझ समेत बहुत से सहाफ़ियों को हैरान परेशान कर दिया कि तहरीक इंसाफ का कराची से सफाया हो चुका है। तहरीक इंसाफ कराची से वाइट वॉश हो चुकी है। वो कराची जहाँ पर हुक्मरान जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिस सूबा सिंध के अंदर बहुत सालों से हुक्मरान जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसने एक बार फिर साबित कर दिया कि सूबा सिंध पीपल्स पार्टी का गढ़ है, पीपल्स पार्टी का किला है। पीपल्स पार्टी के किले में डेंट डालना बहुत मुश्किल है। और सर, जो रिजल्ट्स आए हैं बल्दियाती इंतखाबात के, इसमें सबसे पहले तो ये बात करता चलूँ कि प्रोजेक्ट इमरानिया, हम बहुत सी बातें किया करते थे, हम सहाफ़ी बहुत ज़्यादा डिबेट किया करते थे कि जी इमरान खान साहब की पता नहीं पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा दिन ब दिन बढ़ रही है, या इमरान खान साहब जो हैं वो दिन ब दिन बड़े पॉपुलर हो रहे हैं, या उनको तो बड़ा पॉपुलर लीडर माना जा रहा है, तसव्वुर किया जा रहा है और एडमिट किया जा रहा है इस बात को कि इमरान खान बहुत पॉपुलर लीडर हैं। लेकिन सर, इमरान खान के जो प्रोजेक्ट इमरानिया के सहूलतकार थे, प्रोजेक्ट इमरानिया के सहूलतकारों के इख्तिताम के बाद प्रोजेक्ट इमरानिया इख्तिताम पजीर हुआ, और प्रोजेक्ट इमरानिया के इख्तिताम पजीर होने के बाद इमरान खान साहब जो हैं, ये उनकी पार्टी के हवाले से ये बात सामने आई कि वो प्रोजेक्ट इमरानिया के इख्तिताम के बाद काउंसलर लेवल तक मुंतखब नहीं हो सकते। आप हैरान होंगे इस बात के ऊपर कि जो कराची के ज़िमनी इंतखाबात और कराची के जो बल्दियाती इंतखाबात हैं, कराची के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज ने बहुत से लोगों को इस बात पर सोचने पर मजबूर कर दिया कि जो लोग ये बात करते थे कि आइंदा मुस्तकबिल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची के अंदर अपने पंजे गाड़ेगी, हो सकता है कि वो हुक्मरान जमात बन जाए और वो हुक्मरानी करे, तो सर उसकी असलियत कौम के सामने तब अयां हुई जब कराची के इलेक्शंस में, जब कराची के ये बल्दियाती इंतखाबात में जो नताइज आए, उन्होंने ये साबित कर दिया कि तहरीक इंसाफ को जो जितवाया जा रहा था इससे पहले, वो प्रोजेक्ट इमरानिया के सहूलतकार जितवा रहे थे। और प्रोजेक्ट इमरानिया के सहूलतकारों के इख्तिताम पजीर होने के बाद इमरान खान साहब की सियासत भी इख्तिताम पजीर हो गई, उनका वोट बैंक भी इख्तिताम पजीर हो गया, और उनकी जमात जो है उसकी असलियत कौम के सामने खुलकर बेनकाब हुई एक ऐसे वक्त में जब कौम को पता चला कि इमरान खान साहब जो हैं, उनकी पार्टी का तो कोई वोट बैंक है ही नहीं। और कराची के जो इलेक्शंस हुए हैं, जो लोकल बॉडीज के इलेक्शंस हुए, ये बल्दियाती इंतखाबात हुए, इसमें आप देख लें कि तहरीक इंसाफ आपको दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही। तो सिंध के बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ का सफाया और जरदारी बिलावल और पीपल्स पार्टी के हाथों इमरान खान साहब जो हैं उनको धूल चटा दी गई। इमरान खान साहब जो बड़ी भड़के मारते थे और बड़े उस वक्त ऐलानात कर रहे थे कि कराची में जरदारी को नहीं छोड़ूंगा, सिंध में इन्होंने डाकू राज कायम किया हुआ है, सिंध की ज़मीनों पर कब्जे किए हुए हैं, सिंध के जो लोग हैं उनको हकूक नहीं दिए जा रहे, वडेरों ने सिंध की ज़मीनों पर कब्जे किए, सिंध में पीपल्स पार्टी ने पीने का साफ पानी फराहम नहीं किया, फलां हो गया। तो सर, वो हकीकत तो आपके सामने है। और इसमें जो MKM ने, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने बाइकआउट किया, उनको बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात थे, उनको हल्का बंदियों के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात थे, मरदमशुमारी के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात थे। तो उनके जब तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं हुए, उन्होंने पहले तो फैसला किया था कि हम इनमें बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, लेकिन उसके बाद चूँकि MKM का ये फ़ैसला था और पूरी जमात का फ़ैसला था, फ़ारूक सत्तार, मुस्तफ़ा कमाल, खालिद मकबूल सदीकी, आमिर खान, सबका ये फ़ैसला था और सब ने मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया कि वो कराची के बल्दियाती इंतखाबात में, लोकल बॉडीज़ इलेक्शंस में हिस्सा नहीं लेंगे, इसका बाइकआउट करेंगे, इलेक्शंस कंटेस्ट नहीं करेंगे। और फिर जो नताइज आपके सामने आए वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। और MKM की जो पॉलिटिक्स है वो एक उनका अपना फ़ैसला है, उन्होंने क्यों इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया वो बेहतर बता सकते हैं, इस हवाले से क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के ऊपर उनको क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये तो अब मिल बैठ कर मुशावरत से ही मामलात हल हो सकते हैं। लेकिन सर, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि कराची से हाफिज़ नईमुर रहमान साहब, जो अमीर जमात इस्लामी है कराची के,
وہ کامیاب ہو چکے ہیں. اور جماعت اسلامی کا ایک ووٹ بینک نو ڈاؤٹ کہیں نہ کہیں پر آپ کو دکھائی دے گا. اور جس شہر میں میں بیٹھا ہوں، جس لاہور شہر میں بیٹھا ہوں، ادھر بھی جماعت اسلامی کا ایک اچھا ووٹ بینک ہے. نو ڈاؤٹ ان کو وہ کامیابی نہیں ملتی، ان کو وہ نتائج نہیں ملتے جو وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. لیکن جماعت اسلامی کے حوالے سے ایک بات کرتا چلوں کہ جماعت اسلامی ایک فری اینڈ فیئر پارٹی ہے، ایک اچھی پارٹی ہے، ایک کام کرنے والی ایک منظم جماعت ہے، جس نے اپنے اندر ڈسپلن کو قائم رکھا ہے، جس نے اپنے اندر ڈسپلن کو مینٹین رکھا ہوا ہے، اپنے اندر جو ہے وہ صاف لوگ رکھے ہوئے ہیں. تو حافظ نعیم الرحمان صاحب کی جو کامیابی، ایک بہت بڑی کامیابی کراچی کے اندر تحریک انصاف جو ہے، اس کے لیے بھی یہ معاملہ بہت سرپرائزنگ ہے. اور یہ سرپرائزنگ اس بنیاد پر بھی ہے کہ اس وقت جو ہم بات کر رہے ہیں، جس طرح سے میں آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں کہ تحریک انصاف جو ہے، اس کو بھی اس بات پر سوچنا چاہیے کہ جماعت اسلامی جیسی جو جماعت ہے وہ کراچی کے اندر اپنے پنجے گاڑ رہی ہے. اب حافظ نعیم الرحمان صاحب کی جو کامیابی ہے وہ اس لیے بھی ایک بہت بڑی خبر ہے کہ وہ ایک دیانتدار، ایک آنیسٹ، ایک ایماندار، ایک اچھی شہرت کے انسان ہیں. اور کراچی میں انہوں نے اپنا نام بھی بنایا. ڈیفینیٹلی ان کو امیر جماعت اسلامی کراچی کا امیر بھی ان کو بنایا گیا، اور اس حوالے سے سراج الحق صاحب نے ان پر ٹرسٹ بھی کیا. اور ایک وہ مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتے ہیں، ایک مڈل کلاس گھرانے سے تعلق ہے ان کا، اور کوئی اتنے امیر نہیں ہے. لیکن ایک بات ہے کہ انہوں نے پھر بھی ماشاءاللہ بڑا اپنے اس حوالے سے بہت اچھی انتخابی مہم کی، حلقے میں گئے، ڈور ٹو ڈور کیمپین کی، اپنی پارٹی کے حوالے سے لوگوں کو اویئرنیس دی. تو سر یہ چیزیں ہوتی ہیں جو جس کے نتائج اچھے نکلتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ان کو کامیابی ملی. لیکن آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ تحریک انصاف کا جو صفایا ہوا ہے کراچی سے، میں یہ بات بڑے اطمینان سے اور بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ کراچی کے اندر جو تحریک انصاف کا صفایا ہوا ہے یہ آپ کو پنجاب میں ہوتا دکھائی دے گا. اور پنجاب اسمبلی توڑنے کے جو نتائج ہیں بڑے سنگین ہوں گے. یہ بات میں آپ کو بتا دوں، پنجاب اسمبلی توڑنے کے نتائج بہت سنگین ہوں گے. اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کو یہ بات اب معلوم ہو جائے گی کہ جو انہوں نے پنجاب اسمبلی توڑنے کا فیصلہ کیا یہ جذباتی فیصلہ تھا، یہ بلیک میلنگ کے اوپر مشتمل تھا، یہ ڈرانے دھمکانے کے اوپر مشتمل تھا. اور اس فیصلے کو صرف اس بنیاد پر کیا گیا کہ کسی طرح سے ان لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا سکے اور اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھائی جا سکے. سر اسٹیبلشمنٹ کی ثانوی حیثیت کو پاکستان کے 74-72 سال میں کوئی چیلنج نہیں کر سکا، کوئی بھی نہیں کر سکا. 74-75 سال میں اسٹیبلشمنٹ کی ثانوی حیثیت کو کوئی چیلنج ہی نہیں کر سکا پاکستان میں. آپ دیکھ لیں کہ جس نے چیلنج کیا اس کا کیا حال ہوا. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو ریاست مخالف بیانات دے رہے ہیں، جو اسٹیٹ مخالف، جو اسٹیٹ کے اگینسٹ اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے، اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کی مدر جیسی ہوتی ہے. تو جب آپ ریاست کو گالی دیں گے، جب آپ اس ریاست کو، کیونکہ ریاست جو ہے وہ عوام سے ہی ہے نا، ریاست جو ہے جب آپ اس کو گالی دیں گے تو اس کا مطلب آپ ایک عام آدمی کو گالی دے رہے ہیں. تو عمران خان صاحب جو ہیں جی، ان کے حوالے سے ایک بات میں بتاتا چلوں کہ وہ جو سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں کتنی پاپولیرٹی ہے ان کی، کتنی عوام ان کے ساتھ ہے. تو سر یہ پاپولیرٹی پڑی ہوئی ہے خرم شیر زمان کے حلقے میں تحریک انصاف ہاری، علی حیدر زیدی کے حلقے میں تحریک انصاف ہاری، اور کراچی سے تحریک انصاف وائٹ واش ہوگی، اس کا صفایا ہو گیا. پروجیکٹ عمرانیہ کے سہولت کاروں کے اختتام پذیر ہونے کے بعد تحریک انصاف کراچی سے اختتام پذیر ہو گئی. اب پنجاب کی باری ہے، اس کے بعد سندھ سے تو ویسے فارغ ہیں، کے پی کے سے بھی فارغ ہو جائیں گے، بلوچستان سے بھی فارغ. تو سر عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی یہ پڑی ہوئی ہے. جو ہمارے صحافی دوست کہتے تھے نا، وہ عمران خان کہے گا کھمبا بھی کھلا دیو، کھمبا بھی جگ جائے گا. تو سر وہ ہے یہ اوقات اس پارٹی کی، اور اس پارٹی کا یہ ہے وہ ووٹ بینک جس کے اوپر حمود سمیت آپ پتہ نہیں کتنے لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا کہ عمران خان کی پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے، عمران خان بڑا پاپولر لیڈر ہے، عمران خان نہیں ہار سکتا. تو سر آپ کے سامنے ہیں نتائج، آپ کے سامنے ہیں. میں نے تو نتائج نہیں تیار کیے، یا میں نے اپنے گھر میں بیٹھ کے ولاگنگ کے دوران تو نتائج نہیں بنائے. نتائج تو الیکشن کمیشن کے پاس آئے، عوام نے ووٹ کے ذریعے اپنے نتیجے اپنے منتخب نمائندوں کے سامنے رکھے. تو سر جو نتائج ہیں وہ تو عوام کے ہیں،
اور عوام نے ہی فیصلہ کرنا ہے کہ ان پر حق حکمرانی کا حق کس کو ہے اور کون حق حکمرانی کرنے کا صحیح معنوں میں کرنے کا جو ہے وہ ارادہ رکھتا ہے. یہ عوام نے اپنے ووٹ کے ذریعے فیصلہ کرنا ہے. تو سر آپ کے سامنے آگے نتائج. ستح خیرہ تحریک انصاف فارغ، کراچی سے فارغ، اس کے بعد پنجاب سے فارغ، اس کے بعد KPK سے فارغ، پھر بلوچستان سے فارغ. اور سر ہم یہاں پہ بیٹھ کے جو ڈگڈگی کا ناچ بجا رہے تھے ہمارے صحافی دوست، اور وہ کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف کو کوئی نہیں ہرا سکتا، کراچی میں تحریک انصاف کا ووٹ بینک بہت زیادہ ہے، سٹیبل ہو چکا ہے، عمران خان اقتدار میں آئے گا، کراچی میں تحریک انصاف کا چیف منسٹر بنے گا. تو سر وہ سہانے خواب جس کو دکھائے جا رہے تھے، وہ سہانے خواب ایک بار پھر آنسوؤں میں بہہ چکے ہیں. دل کے ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے، دل کے ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے. عمران خان اس سال بھی کوارے کے کوارے رہ گئے. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.